अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम इनसाइट और मैं हूं फवाद खुर्शीद। वज़ीर आज़म इमरान खान ने मावन खुसूसी नदीम बाबर को ओहदे से फारिग कर दिया है और इसकी वजह है पेट्रोलियम बहरान। अब इसकी तहकीकात होंगी। असद उमर ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और जब तक ये तहकीकात होंगी सेक्रेटरी पेट्रोलियम और नदीम बाबर अपने ओहदे से अलग रहेंगे। इसके साथ साथ असद उमर का ये भी कहना था कि अगर कोई इसमें मुलव्वस पाया गया तो वो जेल जाएगा। एक दफ़ा फिर ये टेस्ट केस है और लोग अब बातें कर रहे हैं कि आटा और चीनी स्कैंडल की तरह सिर्फ रिपोर्ट आएगी या फिर कंक्रीट एक्शन भी होगा और इस पर बाकायदा मुकदमे बनेंगे या नहीं बनेंगे। और ये मामला है जून 2020 का, जब पेट्रोल बहरान आया था और उसके ताने बाने वहीं से मिलते हैं। अब कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट के बारे में नदीम बाबर साहब से काफ़ी एतराज़ भी होते रहे हैं और बारहा होते रहे हैं। अब देखना है कि अब ये चीज़ें कहाँ और ये ऊँट किस करवट बैठता है। और हुकूमत के लिए एक और टेस्ट केस ये होगा। इससे पहले भी जो वज़रा हटे हैं वो सिर्फ हटे हैं, उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई, सिर्फ ओहदे से साइड पे किया गया। और कई दफ़ा हमने देखा है कि वज़रा किसी और कैपेसिटी में कैबिनेट में भी नज़र आए हैं। जो अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे असद उमर साहब, ये पहले वज़ीर ख़जाना थे जब हुकूमत आई थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 2018 में। उसके बाद इनको साइड पे कर दिया गया। उसके बाद ये फिर वापसी इनकी हुई कैबिनेट में, और जो मौजूदा इनकी वजारत है प्लानिंग की, ये फिर वज़ीर प्लानिंग के तौर पर सामने आए हैं। तो आज नदीम बाबर को भी, मावन खुसूसी को भी इन्होंने ही मजदा सुनाया और प्रेस कॉन्फ्रेंस की, साथ में शफकत महमूद भी थे। तो बातचीत हो रही है। अब देखना है कि ये मामला कहाँ तक जाते हैं। दूसरी जानिब ये तो हुकूमत के मामला थे, अपोजिशन की भी बात करते हैं। और वहाँ पे यूसुफ रज़ा गिलानी अब कायदे ऐवान होंगे सेनेट में। पहले वो उम्मीदवार थे चेयरमैन सेनेट के लिए, लेकिन अब वो लीडर ऑफ द अपोजिशन होंगे सेनेट में। अब देखना है कि यहाँ पे PMLN की जो ग्रीवेंसेस हैं उनका क्या होगा, PDM के इत्तेहाद कैसे ये बरकरार रहेगा और आगे चलेगा। और इसमें भी यूसुफ रज़ा गिलानी को बनने में भी जो 4 इंडिपेंडेंट्स का कमाल है, करिश्मा है, उसके बारे में भी आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। 30 वोटों के साथ यूसुफ रज़ा गिलानी कायदे हिस्ब इख्तलाफ हैं सेनेट में। इस पर भी आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। और मुल्क में बढ़ते हुए कोरोना के केसेस पे, अब कोरोना ने कल 63 अफराद को लुकमा अजल बने हैं कोरोना की वजह से। और कोरोना की एहतियात अब लोगों को करनी पड़ेगी। और जिस तेज़ी से ये तीसरी लहर फैल रही है तो सब हिफाजत करें, क्योंकि कोरोना का जो बेस्ट जो है इसका इलाज, जो प्रिवेंशन है, वो एहतियात है। आज के प्रोग्राम में तमाम उमूर पर गुफ्तगू करेंगे। हमें ज्वाइन करेंगे पीपल्स पार्टी के फैसल करीम कुंडी साहब। उनसे आगाज़ गुफ्तगू करते हैं। कुंडी साहब पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा भी हैं, इसके साथ साथ डिप्टी स्पीकर भी रह चुके हैं कौमी असम्बली में। जब ये MNA थे तो डिप्टी स्पीकर बने थे। कुंडी साहब से भी हम बात करेंगे ये जो गवर्नमेंट का जो फैसला हुआ है नदीम बाबर को हटाने का, उस पर भी। लेकिन आगाज़ में करना चाहूँगा यूसुफ रज़ा गिलानी वाले से और PDM के मुस्तकबिल के हवाले से पहले मैं बात करूँगा। तो फैसल करीम कुंडी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। कुंडी साहब अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो। जी वालेकुम सलाम। कुंडी साहब, सबसे पहले तो PDM की मैं बात करना चाहूँगा। यूसुफ रज़ा गिलानी, आपको मुबारक हो, आपकी पार्टी के सीनियर मेंबर भी हैं, वो अब लीडर ऑफ द अपोजिशन बन गए सेनेट में। लेकिन आपकी जो इत्तेहादी है PMLN, वो कुछ खफा है, वो शिकायतें भी कर रही है। ये मामलात हैं क्या? क्या PDM इज स्टिल अलाइव, या जो कह रहे हैं कि जनाजा पढ़ लिया गया है? देखें, बिल्कुल यूसुफ रज़ा गिलानी साहब आज लीडर ऑफ द अपोजिशन बने हैं। उनके 30 मेंबर्स के तकरीबन सिग्नेचर से, और PDM बिल्कुल बरकरार है, इसमें कोई ऐसी बात नहीं है। PDM में ये तो नहीं है कि हम कौन सी इवेंट कैसे करेंगे। PDM के हमारे बिल्कुल यूसुफ रज़ा गिलानी साहब उनके कैंडिडेट थे चेयरमैन सेनेट के। और क्योंकि लीडर अपोजिशन की बात थी, यूसुफ रज़ा गिलानी साहब अभी चेयरमैन सेनेट नहीं बन सके। जिस तरीके से आपने देखा जो 7 वोटों के साथ जो डाका डाला गया दिन दहाड़े, और हम कोर्ट से भी रिव्यू कर रहे हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इसको रिजेक्ट किया, लेकिन हम इसके रिव्यू में जा रहे हैं। और जब तक वो चेयरमैन सेनेट नहीं बनते उस वक्त तक वो लीडर ऑफ द अपोजिशन होंगे, क्योंकि हम मेजॉरिटी पार्टी हैं अपोजिशन में। तो ये हमारे जमहूरी हक बनता था कि हम लीडर ऑफ द अपोजिशन की वो लेते स्लॉट। हमारे साथ हमें ANP ने भी सपोर्ट किया, हमें इंडिपेंडेंट जो 2 फॉर्मर फाटा के सेंटर थे उन्होंने भी सपोर्ट किया, जमात इस्लामी ने भी सपोर्ट किया। उनके सपोर्ट से बन सकते थे, लेकिन क्योंकि कल एक फॉर्म ब्लॉक बना है, या अब एक ग्रुप बना है जिसमें 4 सेंटर्स हैं, उन्होंने भी यूसुफ रज़ा गिलानी को सपोर्ट किया है। सर, ये तो ब्रिलियंट मूव की बात हो रही है ना। PMLN वाले कहते हैं हमारी पीठ में छुरा घोंपा गया। जरा कहते हैं कि वो खुश नहीं है, वो मौलाना फजल रहमान से आप लोगों की शिकायत भी करेंगे। ये किसकी स्टेटमेंट है जो आपने फरमाया है? सर, ये PMLN की तरफ से आई है। एम की तरफ से? नाम तो बताएं किसने कहा है? सर, इसमें अभी तो ज़राए की खबर है ना कि वहाँ पे जो मीटिंग हुई है उसमें उन्होंने कहा है, और अब ऑफिशियली आएंगे, कल तक ये बात सामने भी आ जाएगी। देखिए, मैं पार्टी के इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी में ज़राए पे बिलीव नहीं करता।
اگر ان کی کسی انفارمیشن سیکرٹری نے یا کسی عہدیدار نے دیا ہو تو میں اس پہ رپلائی کر سکتا ہوں، لیکن اگر آپ ذرائع سے چلائیں گے یا ایسی جو بات ہوگی تو اس سے میں کم از کم یہ رپلائی نہیں فیئر کرتا ہوں. انف اگر سر، فیئر وہ انف. اچھا آفیشیلی کریں گے تو میں آفیشیل سے رپلائی اچھا کروں گا. کنٹی صاحب، اب ایک اور چیز آ جاتی ہے، ایک معاہدہ ہوتا ہے. زرداری صاحب نے تو ایک دفعہ کہا تھا کہ جی معاہدے ہوتے ہیں وہ قرآن اور حدیث تو نہیں ہے. اب ایک دفعہ پھر آپ لوگوں نے ایک معاہدہ کیا تھا کہ چیئرمین سینٹ پیپلز پارٹی کا ہوگا، ڈپٹی چیئرمین ہوگا وہ جے یو آئی کا ہوگا، غفور حیدری صاحب کو آپ نے کیا، اور لیڈر آف دا اپوزیشن اس میں بات ہوئی تھی کہ پی ایم ایل این کا ہوگا. تو آپ لوگ اگر سینٹ کے نہیں جیت سکے تو آپ نے کہا کہ چلو وہ نہیں تو یہ بھی ہمارا، تو اس پہ کیا کہیں گے؟ دیکھیں پی ڈی ایم کی جب میٹنگ ہوئی تھی اس میں متفقہ طور پہ یوسف رضوانی صاحب جو ہیں وہ چیئرمین سینٹ کے امیدوار تھے اور وہ چیئرمین سینٹ اناؤنس ہوئے تھے. اس کے بعد کیونکہ ڈپٹی چیئرمین پہ ایک دو کینڈیڈیٹس تھے تو ہم نے اس پہ کمیٹی بنائی تو ڈپٹی چیئرمین کے لیے ہم نے وہ کیا. پھر اس میں انہوں نے کہا کہ مولانا صاحب کی جماعت نے کہا کہ جی پھر ہم لیڈر آف دی اپوزیشن جو ہے وہ نون کو دے دیتے ہیں، لیکن ایسی سچ کوئی ایسے ہمارا معاہدہ نہیں ہوا تھا. ہم بھی کہتے ہیں کہ یوسف رضوانی صاحب جو ہے وہ ایک منجے ہوئے سیاستدان ہیں، ان کا پارلیمنٹری جو تجربہ ہے باقی جو پچھلے بیٹھے ہوئے سینٹ میں ان سے زیادہ ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایک اچھے لیڈر آف دی اپوزیشن ثابت ہوں گے. ہم میجورٹی پارٹی میں اب دیکھیں کہ ہمارے پاس 30 ممبرز ہیں. 30 ممبرس کی مطلب ہے کہ ہمارے پاس اگر ہمارے دوستوں کے پاس نون کے دوستوں کے پاس اگر میجورٹی ہوتی تو ہم ان کو سپورٹ کرتے، ان کے ساتھ ہوتے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ میجورٹی جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے پاس ہے، تو جمہوری حق بنتا تھا پاکستان پیپلز پارٹی کا جو ان کا لیڈر آف دی اپوزیشن ہوتا. لیکن کنڈی صاحب اس میں یہ دیکھیں جس طرح کی صورتحال بن رہی تھی اپوزیشن میں، جس طرح کی وہ میٹنگ میں بھی باتیں ہوئیں، اس کے بعد کیا اس کو اتنا سیریسلی، اور کیا لیڈر آف دا اپوزیشن سے کیا فائدہ ہوگا؟ آپ نے تو چیئرمین سینٹ بنانا ہے، وہ جب تک وہ کرسی وارم کر رہے ہیں کہ ادھر بن گئے تو پھر آپ نون کو دے دیں گے. تو اگر اس پہ قربانی پہلے ہی دے دیتے اور ایک ہی فائٹ کر لیتے، وجہ کیا ہے؟ پیپلز پارٹی کیوں ایڈمنٹ ہے کہ ایک تو یہ کہ نمبرز ہیں آپ کے پاس، لیکن نون کو اتنا انوائے کیوں کر رہے ہیں؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں پارلیمنٹری اس کا بھی ہے. اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا بالکل ہم فائٹ کر رہے ہیں، ہم اپیل میں جائیں گے ہائی کورٹ میں، اور ہم پورا یقین ہے کہ ہم کورٹ سے جو ہے وہ جیتیں گے. یوسف رضوانی صاحب جو ہیں وہ چیئرمین سینٹ بنیں گے. جب وہ چیئرمین سینٹ بن جاتے ہیں تو اس کے بعد پھر ہم بیٹھیں گے کہ ہم لیڈر آف دی اپوزیشن پہ کیا کرتے ہیں کیا نہیں کرتے ہیں، تو یہ تو بات کی باتیں ہیں. لیکن ایسی کوئی باتیں نہیں جس پہ ہم کہیں کہ جی پی ڈی ایم کے ساتھ یہ ہے یا پی ڈی ایم کو ہم توڑ رہے ہیں. ہم پی ڈی ایم کو نہیں توڑ رہے ہیں، پی ڈی ایم کو برقرار رکھنے میں ہم پوری کوشش کر رہے ہیں، پوری کوشش کرتے رہے ہیں اور کرتے رہیں گے. اچھا اب بڑی خبر تھی کہ وزیر اعظم نے جو مشیر تھے ان کے پیٹرولیم بحران پہ، ندیم بابر صاحب کو، ان کو کہہ دیا کہ آپ سائٹ پہ ہو جائے جب تک انکوائری نہیں ہوتی، فورنزک نہیں ہوتی. اس طرح کے بڑے فیصلے کر رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ. اس فیصلے کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ میں نہیں سمجھتا کہ بڑا فیصلہ ہے. میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال بتاتا ہوں. ایک جگہ پہ ہوتے تھے لوگ چوریاں کرتے تھے، گروم کا سردار آ جاتا تھا، جب وہ پکڑے جاتے تھے تو ان کو 2 تھپڑ مار کے کہتے تھے بھاگ جائیں یہاں سے، تو ان کو وہاں سے بھگا دیتا تھا اور خود بھی ان کی جان چھڑا دیتا، پھر اور لے آتا تھا. تو یہ تو اب آپ دیکھیں جب سے پی ٹی آئی کی حکومت آ رہی ہے ہر مہینے جو ہے کوئی نہ کوئی چور پکڑا جاتا ہے، ان کو سائڈ پہ کرتے ہیں، پھر کہتے ہیں کہ یہ اس کو جو، اور اس کے بعد وہ اس کو جو ہے یا میجورٹی تو ان کے پاس ویزے ہیں یا سٹیزن شپ ہے، ملک سے باہر چلے جاتے ہیں. تو آپ دیکھیں کہ واحد حکومت ہے جس میں مہینے ہر ہفتے اور مہینے کے بیس پہ جو ہے وہ لوگ پکڑے جاتے ہیں اور جو ہے ان کو سائڈ، ہر کسی کا اپنا بزنس ہے. کانفلکٹ آف انٹرسٹ کی بات ہے. اب بابر صاحب کو دیکھیں کہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ نہیں ہے. لیکن ان کا تو وہی موقف تھا نا کہ ان سب کچھ چھپایا ہوا تو نہیں تھا، انہوں نے ظاہر کیا ہوا تھا، کہتے ہیں میٹنگ میں بھی نہیں بیٹھتا. لیکن پھر بھی اس طرح کے فیصلے شوگر میں اپنے قریبی لوگوں کو نکالنا، جہانگیر ترین کے خلاف ان کا جو ایکشن تھا، اس سے پہلے اسد عمر صاحب کو بھی کیا، وزیر صحت تھے وہ بھی ریوالونگ چیئر تھے، وزیر اطلاعات بھی ریوالونگ چیئر. اس طرح کے دلیرانہ فیصلے تو ہو رہے ہیں کہ باقی لوگ تھوڑا سا نہیں کرتے، اتنے وزراء نہیں کسی گورنمنٹ میں جاتے. اسد عمر کو نکالا، اس کے ساتھ کیا کیا؟ اگر آپ جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ کیا ہوا مجھے بتائیں، کیا ایشو ہوا؟ یا پھر جو آٹے کا بحران ہوا، یا پھر آپ مجھے بتائیں دوائیوں کا اسکینڈل آیا اس پہ کیا ہوا؟ یہ تو مطلب ہے کہ امپائر بھی ان کے اپنے بال ٹیمپرنگ بھی کرتے ہیں، کیونکہ کرکٹ کی زبان سمجھتے ہیں، بال ٹیمپرنگ بھی کرتے ہیں، امپائر بھی ان کے اپنے، اور پھر کہتے ہیں کہ ہم نے نکالے. کیسے نکالا مجھے بتائیں. یہ دوائیوں کا جو اسکینڈل آیا ہمارے ملک میں ہوا، اس کے بعد کیا کیوں نہیں اس دوبارہ اس نے کیبنٹ میں لے لیا. جہانگیر ترین صاحب کے اوپر انہوں نے الزامات لگائے. ہم جو کہتے ہیں الزامات ہیں، بتائیں ان کو کیا سزا ملے اگر انہوں نے کیا ہے، یا پھر آٹے کا بحران ہوا ہے یا باقی بحران ہوا ہے. سزا کن کو دی ہے؟ صرف نکالا گیا نا، سائڈ پہ کیا گیا. اس کا مطلب مجھے ہمیں بتائیں کہ اس پہ امپلیمنٹیشن کیا کیا انہوں نے، ان کو کیا سزائیں ملے ان لوگوں کو؟ کچھ سزائیں نہیں ملی. صرف یہ کہ سائڈ پہ ہو جاؤ، بس بہت کما لیا، سائڈ پہ ہو جاؤ، جو تم نے الیکشن میں خرچہ دیا تو ہو گیا، بس سائڈ پہ ہو گیا. بات یہ ہے کہ اس کے اوپر کیا سزا ہوئی ہے، کیا ان کے اوپر پروسیس ہوا؟ کچھ بھی نہیں ہوا، اور ان کے ساتھ بھی یہی ہوگا.
अच्छा कुंडी साहब, एक तनकीद आ रही है कि चलें गवर्नमेंट की परफॉर्मेंस अपनी जगह पे, उस पर भी सवालात हैं, लेकिन अपोजिशन भी है हमारी, वो जिस तरह की आपस में है, एक लॉन्ग मार्च करना था वो अब मौखर हो गया, आगे चला गया है। अब आप लोगों की सीईसी की मीटिंग पे सबकी नज़रें हैं, उसके बाद होगा कि लोग अब कह रहे हैं कि ना हुकूमत हमें अच्छी मिली ना हमें अपोजिशन अच्छी मिली, तो क्या करें हम लोग? देखें, हुकूमत तो अच्छी नहीं मिली, वो तो लोगों की चॉइस नहीं थी ना, वो तो सेलेक्टर्स की चॉइस थी। अपोजिशन तो हमें मिली है। देखें, हमने लॉन्ग मार्च का फैसला था, नहीं हो सकता, थोड़ा डिले हो गया, हम रेडी थे, पीडीएम के बाकी दोस्त रेडी नहीं थे। लेकिन अभी आगे हम इंशाल्लाह देखेंगे कि जो भी फैसला होता है, मुतफिका फैसला होता है, चाहे वो अदम एतमाद का होता है, चाहे वो लॉन्ग मार्च का होता है, चाहे वो जेल भरो तहरीक का होता है, जो भी होता है इंशाल्लाह हम करेंगे। देखिए, हमने अगर वो लॉन्ग मार्च किया था, हम उसको महंगाई मार्च का नाम दिया था। हम तो आज भी जो है इन लोगों के हकूक पे लड़ रहे हैं, जो आज लोगों को 1 करोड़ नौकरी देने वाले थे, आज लोगों को दिन ब दिन बेरोजगार कर रहे हैं। कल परसों भी हमने सुना स्टील मिल से लोगों को निकाला गया, इस तरह लोगों को बेरोजगार किया जा रहा है। हम तो नहीं कहते कि लोगों को बेरोजगार करें, हम तो कहते हैं लोगों को नौकरी दीजिए, अच्छी बात है। 1 करोड़ नहीं, 2 करोड़ नौकरी दे दें, हम खुश होंगे ताकि लोगों को रोजगार मिल जाएगा। अच्छा कुंडी साहब, आपकी जमात के हवाले से मेरा सवाल है। देखिए, क्योंकि जो अपोजिशन का जो पीडीएम का ये जो अलायंस है हुकूमत के ख़िलाफ़ है, ये कोई इलेक्टोरल अलायंस नहीं है, इलेक्शन आप लोग मिलकर नहीं लड़ेंगे, ज़ाहिर बात है। उधर भी कई जगहों पे आप मद्दे मुकाबिल होंगे, पीएमएलएन के साथ भी मुकाबला होगा। अब पंजाब में और केपी में आपका ताल्लुक भी खैबर पख्तूनख्वा से, डेरा इस्माइल खान से है, आप अभी वहीं से हमसे बात कर रहे हैं। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बारे में कहा जाता है कि सिंध तक महदूद हो गई है। अब कितना इसमें आर्ग्यूमेंट में वजन है, और कैसे आप लोग कम बैक करेंगे पंजाब में और खैबर पख्तूनख्वा में? देखें, जो आप बात कर रहे हैं वो तो आपकी अपनी एक राय है ना। जीबी में सबसे मेजोरिटी पार्टी कौन थी? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी थी। ठीक है, हमें सीटें नहीं दी गई, हमें हमारा मैंडेट उन्होंने चुराया, लेकिन सबसे मेजोरिटी पार्टी जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी थी। अभी भी अगर आप देखें तो इंशाल्लाह अगर इलेक्शन होगा, हम इंशाल्लाह रिवाइवल करेंगे। पंजाब में ठीक है हम कमजोर है, लेकिन इंशाल्लाह हमारे रिवाइवल होगा, और आप देखेंगे कि इंशाल्लाह हम पीपी में भी और पंजाब में भी रिवाइवल करेंगे। देखिए कुंडी साहब, इसमें आप लोगों ने इंट्रोस्पेक्शन तो की होगी ना। देखें, एक होता है ना कि आप तीसरे नंबर पे हो जाएं, आप लोग कई जगहों पे पांचवें छठे नंबर पे, तहरीक लबैक से भी पीछे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार थे। फिर ये था कि आप मैं लोगों को टिकट देने के लिए लोग नहीं मिल रहे थे। तो ये इस तरह की चीज़ें हैं। इस पे क्या आप लोगों ने किया है, होमवर्क क्या किया है? खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से आप लोगों ने, आप लोग जब बैठते हैं तो वहाँ पे क्या किया है? देखिए, मैं आपसे एग्री करता हूँ, आपसे एग्री कर लेता, ठीक है। अगर आप कहते हैं कि पीटीआई सेलेक्टर्स की जमात नहीं है, तो फिर पीटीआई की पिछले इलेक्शन में क्या पोजीशन थी? 2002 में थी, और आज क्या पोजीशन है? हमारे मामले में भी देखें, नून भी 14 सीटों के साथ है, 10 सीटों के साथ है, सेलेक्टर्स हुआ। हमारे जो कभी हम सीटें जीतते हैं, कभी हारते हैं, ये चीज़ चलती हैं। हमारे आज भी जो कॉन्स्टिट्यूंसी में इलेक्शन अच्छा कुंडी साहब, ये इस जवाब में आपकी आवाज़ दो तीन दफ़ा कटी है। मैं चाहूँगा कि आप ये जवाब एक दफ़ा फिर शुरू से दे दें, क्योंकि आपकी आवाज़ हमें नहीं आ सकी। कुंडी साहब, आई कैन नॉट हेयर यू। हेलो जी जी कुंडी साहब, इस सवाल का जवाब शुरू से काइंडली अगर आप दे दें। कौन सा सवाल है? सही, जो मैंने पूछा है कि जो आपकी परफॉर्मेंस थी इलेक्टोरल इलेक्शंस में, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की परफॉर्मेंस थी। देखिए, मैं ये कह रहा था कि पीडीएम अपना पीटीआई जो है वो अगर आप कह रहे हैं कि लोग उसका ही है, तो पिछले इलेक्शन में क्या पोजीशन थी, 2002 में क्या पोजीशन थी, तो उस वक्त अगर आप देखें तो उनकी कितनी सीटें थी और आज कितनी सीटें हैं। फिर आप देखें, माजी में हम भी 17 सीटों के साथ आए हैं, नून भी 14 सीटों के साथ हमने रिवाइवल की है, रिवाइवल होती है, पार्टी पे आते रहते हैं, और इंशाल्लाह उम्मीद है कि जो फ्यूचर है वो पार्टी है। यानी आपका ये कहना है कि इलेक्टोरल जो परफॉर्मेंस है वो चेंज होती रहती है, फ्लक्चुएट होती है। 97 में आप लोग भी यानी 17 से 18 सीटों पे आ गए थे, उस पर कम बैक हुआ। पीटीआई का भी आपने हवाला दिया। चले, अब ये तो बात सारी इधर हो गई है। अब आखिर में एक दफ़ा फिर सेनेट में अगर बलूचिस्तान अवामी पार्टी से इतने अच्छे ताल्लुकात है, तो संजरानी साहब जो सेनेट अब चेयरमैन सेनेट बन गए, पहले से ही आप लोग कोई इतफाक़ कर लेते। बाद में जब इतना हो रहा है, पहले भी संजरानी साहब को आप लोगों ने बनाया था, बिलावल साहब ने मिठाई भी खिलाई थी। देखिए, उस वक्त शहजादी साहब ये पोजीशन थी, जब वो आए थे तो उन्होंने हमसे वोट मांगे थे, और उन्होंने यहाँ पर भी यह तक कहा था कि मैं आपको एतबार देता हूँ कि मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हम ज्वाइन करेंगे। लेकिन बाद में उन्होंने बाप पार्टी बना के अपने एक लाइन ले ली, अपने जो लोगों को मिलाया। आज भी देखें, आज हमारे साथ जो 3-4 लोग आए हैं वो सारे बलूचिस्तान से नहीं है, वो केपी से भी है, इंडिपेंडेंट लोग हैं, बाप पार्टी के नहीं है। बाप पार्टी तो प्रीपेड पार्टी है, किसी वक्त जो है इनका वो प्रीपेड बैलेंस खत्म हो जाएगा, खत्म हो जाएगा।
چلیں ٹھیک ہے کنڈی صاحب، باپ والوں سے بھی ہم بات کریں گے، بلوچستان عوامی پارٹی سے ان کا موقف بھی لیں گے۔ اب فائنلی کہ اب وہ کیا پھر 90 والی سیاست پھر آ رہی ہے واپس، پھر وہی کہ جس طرح ہم نے میوزیکل چیئرز دیکھے تھے اور بیانات تھے وہ پھر اسی طرح آنے شروع ہو جائیں گے؟ بالکل ایسا نہیں ہے کہ بالکل ہم پیپلز پارٹی اور نون میں سمجھتا ہوں کہ ایک میچور پارٹی ہے، باقی پارٹی بھی موجود ہے، ہم پالیٹکس کریں گے، ہم مینڈیٹ کے احترام جس کو مینڈیٹ ملے اس کے احترام مینڈیٹ کرنا چاہیے، ان کو چلیں دیکھیں، ہم بھی امید کرتے ہیں کہ سیاست میں میجورٹی آئے۔ بہت شکریہ آپ کے ٹائم کا، ہمارے ساتھ موجود تھے فیصل قی صاحب، پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما، ان سے ہماری گفتگو ہو رہی تھی۔ پروگرام میں وقت ہو گیا ایک بریک کا، بریک کے بعد آ کر اپنا پروگرام کا سلسلہ جاری رکھیں گے۔ اسٹے ود اس۔ بریک کے بعد پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید، اور پروگرام میں مجھے جوائن کر رہے ہیں سینئر صحافی، سینئر جرنلسٹ افتخار احمد صاحب، ان سے ہم گفتگو کریں گے۔ افتخار صاحب کا وجہ شہرت جو ان کے ہارڈ ہٹنگ انٹرویوز تھے وہ بھی تھے، اور اس کے علاوہ الیکشن میں ان کے جو ایکسپرٹیز ہے وہ زبان زد عام ہے، سب جانتے ہیں، اس پہ بھی ہم بات کریں گے۔ افتخار صاحب ابھی حال ہی میں کورونا کو انہوں نے شکست دی، اللہ کے فضل و کرم سے اب روبہ صحت ہیں، اس حوالے سے بھی ان سے بات کریں گے کہ کورونا کے جو بڑھتے ہوئے کیسز جو تھرڈ ویو ہے اس پہ بھی، اور پھر یہ ندیم بابر والا معاملہ بھی، اور اپوزیشن کی جو سیاست ہے وہ بھی ان سے سمجھیں گے۔ افتخار صاحب السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو دا شو۔ بہت بہت شکریہ آپ کا۔ افتخار صاحب سب سے پہلے تو کورونا کی بات بھی ذرا کر لیتے ہیں، جو تھرڈ ویو ہے لوگ احتیاط نہیں کر رہے، اب کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ نے بھی ماشاءاللہ ابھی کورونا سے ابھی روبہ صحت ہیں، آپ ٹھیک ہو رہے ہیں، لیکن یہ جو تھرڈ ویو ہے یہ تو بڑی ڈیڈلی آ رہی ہے، اور جو عوام کا جو ہے ایک پیغام، ایک جو سوشل سروس ہماری ہے کہ ان کو بھی کہیں کہ احتیاط کریں، ذرا آپ کا پرسنل ایکسپیرینس بھی اور پھر آپ کی ایک بات بھی۔ دیکھیں، ہمارے عوام ہماری بات کو کبھی بھی نہیں مانیں گے۔ یہ جو ہمارا خطہ ہے جہاں ہم رہتے ہیں، ہندوستان، پاکستان، بنگلہ دیش، بھوٹان، نیپال، سری لنکا، اب یہاں پہ کچھ خاص قسم کی ڈی این اے ہے، انہوں نے ماننا کسی کا بھی نہیں، کہ جس کو صحیح سمجھتے ہیں وہی ان کے نزدیک اصول ہے، قانون ہے، اور اسی رواج کے مطابق یہ چلتے ہیں۔ یہ اس وقت روتے ہیں جب ان کے پیاروں کی میتیں ڈبے میں بند ہو کے آتی ہیں اور ان کو دیکھنے کی اجازت بھی نہیں ہوتی ہے، تو اس وقت یہ روتے ہیں دھاڑے مار مار کے۔ اس سے پہلے آپ ان کو لاکھ سمجھائیں کہ ایک ماسک پہننا ہے آپ نے اور مجمع میں نہیں جانا، تو یہ آپ کا مذاق اڑاتے ہیں، اور ابھی بھی اڑاتے ہیں۔ میں نے پچھلے سال مارچ سے لے کے اس سال جب یہ پچھلے مہینے تک، یقین کریں میں نے بہت اپنے پیارے دوستوں کے جنازوں میں شرکت نہیں کی، سوائے رؤف طاہر کے، کیونکہ رؤف طاہر اور میں اکٹھے 1983-84 سے اس پروفیشن میں آئے تھے۔ ہم میل پیدل چلتے تھے اپنی قبروں کی تلاش میں۔ اور دوسری میری جو غلطی ہوئی، میں نے کوئی شادی اٹینڈ نہیں کی، لیکن ریاض فتیانی کی بیٹے کی شادی پہ اس لیے جانا پڑا کہ ریاض فتیانہ میرے تینوں بیٹوں کی شادی میں آیا تھا، اور ہم پنجابیوں کا ایک مسئلہ ہے کہ اگر کوئی آپ کی شادی میں آئے تو آپ واپسی پہ جاتے ہیں، کیونکہ ہمارے میں ایک لفظ ہے نیوندرا، وہ آپ نے ان کو لوٹانا ہوتا ہے۔ یہ ریاض فتیانی کے بیٹے کی شادی سے یہ نمونہ میں لے کے آئے۔ پہلے 2 دن میرا جسم درد کرتا رہا اور میں نے نہیں سنجیدہ لیا، لیکن جب تیسرا دن آیا تو میں نے محسوس کیا کہ نہیں، اب مجھے ٹیسٹ کروانا چاہیے، اور جب میں نے ٹیسٹ کروایا تو ٹیسٹ میں یہ صاف لکھا ہوا تھا کہ میں اب کووڈ کا مریض ہو گیا ہوں۔ 18 دن میں آئسولیشن میں رہا۔ آپ مجھے بتائیں کہ اگر میں احتیاط کرتا جیسا میں نے کی، اس کے باوجود مجھ سے غلطی ہوئی کہ میں ایک ایسے مجمع میں گیا جہاں پہ لوگ زیادہ تھے۔ اگر اس مجمع میں نہ جاتا اور لوگ زیادہ جاتے وہاں ان سے نہ ملتا، تو شاید میں جو کیریئر تھا اس سے میں کیری نہ کر پاتا۔ اب اسی مجمع میں جو دوسرا میرا دوست بیمار ہوا ہے، اس کا نام ہے میاں منظور احمد بٹو، یہ بھی اس دن اس شادی میں شریک ہے۔ تو ہم لوگ مجمع سے لیتے ہیں، اور مجمع تو گلیوں، بازاروں اور محلوں میں ایسا ہے کہ جیسے پتہ نہیں مفت کی چیزیں خریدنے اور جاتا یہ ہے۔ این سی او سی نے کہا ہے، اور یہ ہماری سب سے اپیل بھی ہے کہ احتیاط کریں، ماسک پہنیں، اور جو گیدرنگز ہیں ان کو اوائڈ کریں۔ اچھا افتخار صاحب، اب تھوڑی سی آپ سے سیاست کی بات، کیونکہ کافی مسنگ آپ کی تھی، اپوزیشن کا جو ایک بڑی اچھی اٹھان تھی پی ڈی ایم کی، پھر یہ آخر میں کیا ہو گیا؟ آج یوسف رضا گیلانی وہ بن گئے ہیں لیڈر آف دا اپوزیشن سینٹ میں، نون لیگ کہتی ہے ہمارا حق تھا، ہمارا فارمولہ تھا، یہ ہو رہا کیا ہے پی ڈی ایم میں؟
देखिए ये पीडीएम का इशू नहीं है, ये हमारे पाकिस्तान की सियासत का इशू है। मैं 20 मरतबा कह चुका हूँ, मुझे अजीब सा लगता है जब मैं ये बात करता हूँ तो उस पर कोई लोग मानने नहीं देते। पाकिस्तान में 1980 के बाद नजरियाती सियासत और असूली सियासत खत्म हो चुकी है। जो सियासी वर्कर हैं वो ना होने के बराबर हैं। तमाम सियासी जमातों का जो पॉलिटिक्स है वो है इक़्तिदार की खातिर, ये इक़्तिदार उनके पास आ गया, इसके अलावा और कोई मकसद नहीं है। अगर मकसदियत होती तो ये लोग अपनी पार्टियों को ऑर्गेनाइज करते। मसलन अभी सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है आपने देखा कि उन्होंने कहा कि लोकल बॉडीज को बहाल किया जाए, तो 70-80 हज़ार जो लोग हैं उनको बहाली हुई उनकी। अगर हम पाकिस्तान की 8,000 यूनियन काउंसिल्स के अंदर तमाम सियासी पार्टियां अपने अपने दफातर कायम करती हैं और यूनियन काउंसिल में इतनी कैपेसिटी है कि वहां पे 50, 60, 70 कमिटेड लोग मिल सकते हैं। यूनियन काउंसिल एक बड़ा हल्का होता है। अगर 3 पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान की जो टॉप की 3 पॉलिटिकल पार्टीज होती हैं और हैं, अगर ये वहां पे अपने आप को ऑर्गेनाइज करें तो इसका मतलब है लाखों की तादाद में आप सियासी वर्कर्स को तरबियत दे सकते हैं और आप उनको इस पार्टिसिपेटरी जमहूरियत में शामिल कर सकते हैं। जब उनके स्टेक्स हाई होंगे पॉलिटिकल वर्कर्स के, तो फिर तब्दीली का अमल शुरू होगा। यानी ग्रास रूट लेवल से करने की ज़रूरत है इफ्तिखार साहब, ये जो आपका है। और इसमें बल्दियाती पे तो आप मुसलसल कहते भी रहे, बात भी करते रहे, और जमहूरियत का जो बिल्कुल यानी बेसिक यूनिट है वही हमारा नहीं है। और फिर अब मौजूदा हुकूमत है तो बड़े दावे किए हुए थे इस पे। नहीं मेरे दोस्त, आप देखें आप फौरी तौर पे पीडीएम पे पहुंचना चाहते हैं, तो पीडीएम तक पहुंचने के लिए जब तक ये बुनियादी चीज ही नहीं, तो फिर पीडीएम क्या है? पीडीएम भी तो एलीट क्लास है ना। पीडीएम पाकिस्तान के सियासतदानों की एक एलीट क्लास है। पाकिस्तान का जो 1100-1200 ये जो पॉलिटिकल लोग हैं, ये कुछ खानदानों से आए हैं, कुछ बरादरियों से आए हैं। और 1962 का जो इलेक्शन है मादे मिल्लत वर्सेस अयूब खान, मेजॉरिटी ये उसी की पैदावार है। अब तो अल्लाह माफ़ करे, सबको अल्लाह ज़िंदगी दे, इनमें से काफ़ी लोग जा रहे हैं, अपने रब को प्यारे हो रहे हैं। तो इस दौरान जब आपके पास पार्टीज नहीं होंगी, नजरिया नहीं होगा, तो फिर पीडीएम क्या करेगी? तो पीडीएम वही करेगी जो आज पीडीएम ने किया। पीडीएम की एक पार्टी को काफी दिनों से इशारा मिल चुका था कि भाई बात यह है कि जो मौजूदा निज़ाम है ये चल नहीं रहा, इक्तिसादी दबाव बढ़ रहा है, IMF का दबाव बढ़ रहा है, अफगानिस्तान में जो तब्दीलियां हो रही हैं उन्होंने साफ कहा है कि हम आपको कम से कम वक्त दे रहे हैं कि जो दोस्त आपके फिरते हैं ना बाजारों गलियों में तालिबान और तालिबान के हामी, आप इन पे काबू पाएं, वरना फिर आप उन नताइज को भुगतने के लिए तैयार हो जाएं। और यही मरियम नवाज ने भी बात की, और आपका इशारा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिस तरह दोबारा से कराबत, और अब जिस तरह अपोजिशन बन गई तो कह रहे हैं सरकारी अपोजिशन कहा जा रहा है इसको। तो ये मुल्क के लिए तो क्या इसमें क्या बेहतरी होगी कि अगर एक नहीं, एक्स नहीं, वाई नहीं, जैसे आपने 60s के इलेक्शन का हवाला दिया, 1985 के इलेक्शन वो भी बड़े मार्कोतल आ रहा था कि एक नई ब्रीड ऑफ पॉलिटिशियंस उसमें आ गई जिसका अभी तक हम खमियाजा भुगत रहे हैं। देखिए वो बुनियादी तौर पे मैं जो पीपल्स पार्टी की हमायत कर रहा था पिछले दिनों कि उन्होंने पार्लियामानी सिस्टम को सपोर्ट किया, क्योंकि एक तरफ तो कहा जा रहा था ना कि बाइकाट कर दिया जाए असेंबलियों को और असेंबलियों से इस्तीफे दे के बाहर आ जाए। तो मेरा मकसद ये था कि पीपल्स पार्टी ने शुरू से ही पार्लियामानी डेमोक्रेसी की हमायत की है। लेकिन क्या पार्लियामानी डेमोक्रेसी की हमायत मैजिस्ट्री की है कि इक़्तिदार के ऊपर काबू करना है? आपको पता है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इससे पहले भी पंजाब में गवर्नर राज का नफाज किया और सलमान तासीर जब थे हुकूमत को खत्म किया। ये दूसरी दफा नहीं हो रहा। अब इसके पीडीएम का जो फैसला है, ये पीडीएम का फैसला है। आप चंद दिनों में देखेंगे, चंद महीनों में देखेंगे, इमरान खान की पार्टी सुधर जाएगी और एक नई पार्टी इमर्ज करेगी और पार्लियामेंट के अंदर से इमर्ज करेगी, और ये पार्लियामेंट ही एक नया अपना सरबराह चुनेगी और मामलात को आगे ले जाने की कोशिश की जाएगी, क्योंकि रास्ते कोई नहीं है। अच्छा, लेकिन सर देखिए जो बात आप कर रहे हैं उसके लिए आपको एक लीडर की जरूरत होगी ना, सेंट्रल लीडर। वो कौन हो सकता है मुमकिन तौर पर, जिस तरह आपका तज्जिया है उसमें कौन कौन से कैंडिडेट हैं जो हो सकते हैं? देखिए अभी तक मुझसे वो जो दोनों ताकत के ईवान हैं वो जैसे लोगों से तो मशवरा नहीं करते ना। हम तज्जिया तो है ना आपके पास, ना हम इतने बासर साफी हैं। मैं महसूस करता हूँ कि पीटीआई का होगा, क्योंकि फिर वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास कौमी असेंबली में ये स्ट्रेंथ नहीं है कि वो अपना बंदा लेके आए। सर कौन हो सकता है मुमकिन तौर पर, कौन कौन से नाम हो सकते हैं जो कि वाकई कुछ कर सके? मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहता, बिकॉज एक नई डिबेट हो जाएगी
کہ افتخار احمد نے فلانے کا نام لیا، پتہ نہیں اس کا دوست تھا، پیسے لیے، لفافہ لیا، اس کا چمچہ ہے کیا ہے. لیکن افتخار صاحب دیکھیں نا، یہ لیڈرشپ کو جو بھی چیلنج کرتا ہے وہ اس کا نہیں ہوتا نا. اب پیپلز پارٹی میں بھی اگر کوئی بلاول یا زرداری صاحب کو کرے گا تو ختم ہو جائے گا. اسی طرح شریف خاندان کے اگینسٹ کوئی نہیں کھڑا ہو سکتا، تو عمران خان کے اگینسٹ پی ٹی آئی میں کوئی نہیں آ سکتا نا، پھر وہ پی ٹی آئی نہیں ہوگی. یہ غلط فہمی جب آخری دفعہ یہ واقعہ کیا فوج کے ایک ڈکٹیٹر نے اور پاکستان پیپلز پارٹی کے اندر نقب لگائی نیب کے ذریعے، تو حقیقت میں وہ لوگ بیچارے سارے بھول گئے، کوئی نہیں ان کو جانتا. لیکن اس کے بعد ایسا نہیں ہوا. اور آپ یہ دیکھیں کہ جب 2000 اس سے پہلے بھی جب گورنر راج لگانے کی کوشش کی گئی پنجاب میں پیپلز پارٹی کی طرف سے، تب بھی پاکستان مسلم لیگ نہیں ٹوٹی. اور ابھی بھی پاکستان ابھی بھی جو بات کر رہے تھے کہ ابھی تک کامیابی یہی کہ پی ایم ایل این یعنی لیڈرشپ نہیں ہے تو ختم ہو جائے گی، مرج ہو جائے گی، کوئی اور آ جائے گا. کچھ بھی نہیں ہوا، ابھی بھی شریف خاندان is still there. اچھا نہیں ٹوٹی نا، لیکن چونکہ پی ٹی آئی کو اگر حکومت میں تو پی ٹی آئی ہے، تو عمران خان کو اگر ریپلیس کرنا ہے تو عمران خان کو ریپلیس کرنا ہوگا پی ٹی آئی کے کسی شخص سے، کسی ممبر قومی اسمبلی سے، کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس اتنی اکثریت نہیں ہے کہ ان کا آدمی پرائم منسٹر آف پاکستان بن جائے. افتخار صاحب عثمان بزدار کو تو کچھ نہیں کر سکے، یہ تو عمران خان تک کہاں تک پہنچیں گے؟ جی عثمان بزدار کو کچھ نہیں کہہ سکے تو عمران خان تو پھر پرائم منسٹر ہیں، وہاں پہ کیا ہوگا؟ آپ بات کر رہے ہیں پی ڈی ایم کی، میں آج ہونے والی ڈیولپمنٹ کے حوالے سے بات کر رہا ہوں. بڑا فرق ہے. پی ڈی ایم کے اندر آخری ہفتوں میں آپ نے جو رویے دیکھیں، پہلی دفعہ پاکستان پیپلز پارٹی 4 اپریل کے دن کو اس لیے نہیں منا رہی کہ کووڈ ہے. آپ کو اس سے اندازہ ہو جانا چاہیے کہ جو آج کاغذات پیش کیے گئے ہیں اس آدمی کے پاس جا کے، جس کے خلاف کل آپ گئے ہوئے سپریم کورٹ میں، اس کی اسپیکرشپ کے خلاف، تو آپ نے جو آج کاغذات پیش کیے پیار و محبت سے، بڑے اچھے کپڑے پہن کے گئے اور بڑے اسمارٹ لگ رہے تھے سارے، تو آپ اس تبدیلی کو ایسے کیوں نہیں دیکھتے؟ وہ کاغذات دیے گئے 4 اپریل کا، جو ہسٹوریکل ان کا ایک پاور شو ہوتا ہے، اس کو انہوں نے کہا کہ نہیں، وہ کووڈ ہے ہم وہ نہیں کریں گے. 2 باتیں. تیسری بات یہ ہے کہ یہ حقیقت ہے کہ لانے والے بھی اب تنگ آ چکے ہیں، اور لانے والوں کو سمجھ آ گئی ہے کہ جس آدمی کو لائے یہ وہ آدمی نہیں نکلا جس کا ان کا خیال تھا، جو ان سے وعدے کرتا تھا، جن لوگوں نے اس کو بیچا. بدترین لوگ جو اس کیس کو جا کے لڑتے تھے وہاں پہ اور پٹ کرتے تھے کہ اس سے زیادہ ذہین انٹیلیجنٹ آدمی نہیں ہے. یہ ٹھیک ہے، یہ اس کی پاکستان سے باہر پراپرٹی نہیں ہے، چلے کسی حد تک فار سیک آف ڈسکشن ہم مان لیتے ہیں کہ وہ نون کرپٹ نہیں ہے، مان لیتے ہیں. لیکن سوال ہے کہ میں اس خاطر تو نہیں آپ کسی کو پرائم منسٹر آف پاکستان بنا سکتے. پاکستان 22 کروڑ لوگوں کا ملک ہے، مختلف ذاتیں ہیں، مختلف برادری ہیں، مختلف زبانیں ہیں، مختلف یہاں پہ تہذیب اور ثقافت ہے، اس کی فیڈریشن ہے. اب محسوس ہوا کہ یہ نہیں چل پا رہی، تو اب یہاں پہ افتخار صاحب اسی میں آج کا جو فیصلہ ہے کہ آج معاون خصوصی ہے ندیم بابر، 1 سال سے میڈیا ان کو ہدف تنقید، بلکہ جب سے یہ آئے تھے کانفلکٹ آف انٹرسٹ کی باتیں ہو رہی تھی، لیکن ندیم بابر براجمان تھے، ان کو کچھ نہیں ہٹا نہیں پا رہے تھے. اب پیٹرولیم بحران جو جون 2020 میں آیا، اس کی بنیاد پر اب ان کو فارغ کر دیا گیا اور کہا کہ تحقیقات ہوں گی، سیکٹری پیٹرولیم کو بھی کر دیا گیا. یہ اس طرح کے جو فیصلے ہیں ان کو آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ یہ بھی اس کے لیے بھی جرأت چاہیے ہوتی ہے، یا اس سے کوئی نتیجہ نکلے گا نہیں نکلے گا؟ یہ فیصلے ان لوگوں کو بتانے کے لیے کیے جا رہے ہیں جو ان کو لائے اور جو اب ان سے مایوس ہو چکے، یہ ان کو دکھانے کے لیے کیے جا رہے ہیں. اس کا کوئی فائدہ نہیں. گندم کے بحران سے جو کھربوں روپیہ کمایا گیا، چینی کے بحران سے جو کھربوں روپیہ کمایا گیا، کیا وہ واپس آ جائے گا؟ کیا میں نے جو چینی 35 روپے خریدی اور پھر 100 روپیہ خریدی، کیا 35 اور 100 کے درمیان کے پیسے ہر اس شخص کو واپس مل جائیں گے؟ کیونکہ یہاں پہ تو رسید بھی دکاندار نہیں دیتا نا. افتخار صاحب یہی میں بات کرنا چاہ رہا ہوں، یہ جو اصل ایشو ہے، جو بجلی کی بڑھتی ہوئی قیمت ہے جس کا اثر عام آدمی پہ پڑ رہا ہے، مجھ پہ آپ پہ پڑ رہا ہے، پھر یہ جیسے گندم اگر یہ آٹے کی قیمت بڑھتی ہے تو اس کا ایفیکٹ سب پہ ہوتا ہے، مہنگائی جو آتی ہے، اور جو ہمارے کسانوں کا حال ہے، کاٹن کی فصل کی ہم نے حالت دیکھ لی ہے، ابھی بھی کسان سراپا احتجاج ہیں. یہ جو ریئل ایشوز ہیں ان کو ٹیکل اگر ہنگامی بنیادوں پہ نہ کیا گیا تو پھر کیا ہوگا؟ میرے دوست، پہلی بات ہے کہ جو ہنگامی بنیاد کا لفظ آپ استعمال کرتے ہیں،
कोई चीज हंगामी बुनियाद पर कम से कम ज़राअत में तो नहीं हो सकती। आपने एक हंगामी बुनियाद ढूंढ ली है। मैं कल देख रहा था कि भंग के पौधों से आप यौन बनाने लगे, यानी कितनी बड़ी तरक्की आप करने लगे कि आप बस कॉटन नाकाम हो गई है तो भंग के पौधे से यौन हासिल करके अब भंग के पौधे के यौन से आप कपड़ा जो है बुना करेंगे। सर अच्छा बनेगा कपड़ा, उसको तो कहते हैं बड़ा अच्छा वो उसका फाइबर होगा। फवाद चौधरी तो बड़ा उसको प्रोपोगेट करते हैं। ये सुना देखते हैं जब सुना खुशबू वगैरह भी आया करेगी उसका पैंट में से जीन्स बनेगी। तो अब देखना ये है कि जो तबाही हुई है उसके लिए क्या हमारे रिसर्च सेंटर्स जो थे उनका रोल क्या था, कितने लोगों को वहां से नौकरी से निकाला गया, कितनों के खिलाफ इंक्वायरी शुरू हुई है जिनकी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि पाकिस्तान के अंदर वो मुसलसल रिसर्च करते रहेंगे, उनको तनख्वाहें मिलती हैं, उनको गाड़ियां मिली हैं, उनको ऑफिस मिले हैं और उनको रिसर्च करने के तमाम लवाजमात दिए गए। तो क्या वो जिम्मेदार नहीं है? ये सिर्फ मिनिस्टर जिम्मेदार नहीं होता, मिनिस्टर तो आनी जानी चीज है, ना ही सेक्रेटरी जिम्मेदार होता है, क्योंकि सेक्रेटरी आज सुबह ज़राअत का है, शाम को हेल्थ का सेक्रेटरी है और परसों वो अपना लेबर का सेक्रेटरी होता है। ये भी एक बदकिस्मती है। तो क्या हुआ, रिसर्च सेंटर्स क्या करते रहे? एक बात बड़ी अहम है, इसका सवाल का भी जवाब किसी को देना होगा कि उन रिसर्च सेंटर्स ने क्या किया। दूसरी बात, हमारा जो इलाका है गंदम की काश्त का, ये कम हो रहा है और उसकी वन ऑफ द रीजन ये है कि कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ गई है। अब आप 1800 रुपए आप हमें देंगे जबकि हम डीएपी की बोरी 6000 रुपए के 5 और 6000 के दरमियान ले रहे हैं। मैं कहता हूं किसी दिन ये डिबेट करें संजीदगी के साथ, 1 एकड़ की कीमत क्या है, कम से कम क्या है। हर डिवीजन में 1 एकड़ की कीमत मुख्तलिफ होगी। लाहौर का जो एकड़ बेदियां पर है उसकी कीमत 1 करोड़ रुपए है और जो 1 एकड़ कहीं पे सरगोदे में है तो उसकी कम से कम कीमत 35-36 लाख होगी। ये तो बुनियादी सरमायाकारी होगी। अब उस एकड़ के ऊपर जब हम बीज डालते हैं, खाद डालते हैं और डीजल इस्तेमाल करते हैं, ट्रैक्टर वहां पर इस्तेमाल होता है, जो पानी होते हैं पूरा ये नहीं होते, क्या करते हैं? क्या लाहौर की एक दुकान में इतनी सरमायाकारी करके इतने पैसे जो हम कमाएंगे, क्या किसान के लिए पॉसिबल रह गया? क्या इज देयर एनी रिसर्च आपसे शेयर हुई है? मेरे साथ ये दोनों चीज़ें आपने बड़ा किया कि जो सरकारी मुलाजमीन है, जो तनख्वाह मराहत लेते हैं, उनका भी एहतसाब होना चाहिए और ये सारा जो पॉलिसी लेवल्स के फैसले हैं ये सबको बैठना होगा इसमें, क्योंकि फूड सिक्योरिटी भी इससे मुंसलिक है। अभी भी कोविड में अल्लाह का करम हुआ जो पाकिस्तान बचा है, इसी ज़राअत में जो हमारी जो सूरत हाल थी उसकी वजह से बचा है, लेकिन आने वाला जो टाइम है बड़ा मखदूज है। इफ्तिखार साहब बहुत शुक्रिया आपके टाइम का, हमारे पास वक्त की कमी, आज आपसे गुफ्तगू आइंदा भी आपसे करते रहेंगे। बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। कर रहे थे इफ्तिखार अहमद, सीनियर जर्नलिस्ट, तज्ज़ियाकार, उनसे हमारी बात हो रही थी। इंपॉर्टेंट बात है जो खासकर आखिर वाली है, उसको आगे भी हम लेकर चलेंगे। प्रोग्राम में फ़िलहाल वक्त हो गया एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद और अब मुझे ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के रहनुमा शेख रोहेल असगर। उनसे हम गुफ्तगू करते हैं। शेख साहब अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो। जी वालेकुम सलाम, बड़ी मेहरबानी सर। शेख साहब ये क्या हो रहा क्या PMLN के साथ? अब लीडर ऑफ द अपोजिशन जो आप लोगों ने कहा PMLN का हक है, कोई फार्मूला की बात भी होती है, अब यूसुफ रज़ा गिलानी बन गए हैं, तो PMLN की क्या हिकमत अमली और स्ट्रैटेजी ठीक जा रही है? और PDM के हवाले से अब आपका क्या ओपिनियन है? आपके दो बुनियादी तौर पे 2 सवाल है ना, एक तो सेनेट के चेयरमैन के हवाले से और दूसरा PDM से। जहाँ तक मैं समझता हूँ कि एक पहली बात तो आप ज़हन में रखें कि जो सेनेट का लीडर ऑपोजिशन है वो इतनी को बड़ी बात मेरी नज़र में, मैं ये मेरे अपना मौका है, वो इतना बड़ा इशू नहीं है। इससे बड़े बड़े इशू हैं यार। इस मुल्क के जो इस वक्त इशूज़ हैं वो सबसे बड़ा इशू जो है, सबसे बड़ा जो मसला है वो तो आपका इकॉनमी है, जो इस वक्त बड़ी खतरनाक सूरत हाल दिन ब दिन खतरनाक से खतरनाक होती चली जा रही है। ये बड़ा अहम मसला है और मेरा नहीं ख्याल कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इसको इतना कोई सीरियस ले रही है कि भाई वो जरूरी हमारा। सर मरियम नवाज तो बहुत कह रही थी, शी वाज एडमेंट कि जी हमारा ही होगा। ठीक है, एक मौक़िफ़ था, लाइन ले रही थी। नहीं, मैं ये कह रहा हूँ उनका एक मौक़िफ़ था और होना भी चाहिए, बिकॉज देखा ना सेनेट में चलिए आप इतने ज़्यादा तादाद में नहीं है, लेकिन कौमी असेंबली में तो आपकी तादाद बड़ी है और सेनेट में भी अगर आप
بدقسمتی اصل یہ ہے کہ بہت سارے فیصلے جو ہے نا وہ آپ ایک یوں کہہ لیجیے کہ یک طرفہ کئی دفعہ ہو جاتے ہیں. اس میں اگر آپ یہ بھی دیکھیں نا کہ یہ جو سینٹ کا حسب اختلاف کا جو بنایا گیا اس میں میرا نہیں خیال، مجھے نہیں پتا، میں چونکہ سینٹ میں ہوں نہیں، مجھے اس بات کا علم نہیں ہے. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ پوری ساری سیاسی جماعتوں کو بلانے کے بعد اس پہ کوئی حتمی فیصلہ دینا چاہیے تھا. کئی دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ آپ اپوزیشن میں دڑا ڈالنے کے لیے یا ان کے، چونکہ پارٹی کا بھی اپنا ایک موقف تھا، ایک لیگ کا اپنا موقف تھا، تو اس میں غلط فہمی ڈالنے کے لیے، دڑا ڈالنے کے لیے آپ کسی ایک کو بنا دیں تو دوسری جماعت جو اسے شاید ڈسٹرب ہوگی یا اختلاف کرے گی. لیکن میرا خیال ہے کہ شاید اس میں کوئی اختلافی بات آئی نہیں. اس لیے میرا اپنا نکالا جو اسٹرو کے بعد حکومت کو کافی پریشانی ہوئی ہوگی. حالانکہ ان کو چاہیے تھا کہ بڑے تابڑتوڑ ہونے چاہیے تھے، بڑے کے بیانات آنے چاہیے تھے، لیکن ایسا نہیں ہوا. یہ تو میں نے آپ کی گزارش کر دی کہ وہ جو آپ نے سینٹ کے حوالے سے پوچھا. اب آپ آئیے پی ڈی ایم پہ. پی ڈی ایم میں مختلف سیاسی جماعتیں ہیں. اب مختلف سیاسی جماعتوں کی مختلف سوچ ہے. اب یہ تو ممکن نہیں ہے کہ اتنی سیاسی جماعتوں کی یہ سوچ اکثر ایک ہو جائے. نہ کوشش یہ ہوتی ہے جب پی ڈی ایم کی میٹنگ ہوتی ہے، ہر کسی جماعت کا اپنا موقع ہوتا ہے، پھر اس میں جو رائے ہوتی ہے اس رائے کو بڑا اہمیت دی جاتی ہے. جو میں باہر بیٹھ کے دیکھتا ہوں، میں اس کے میٹنگ کے اندر تو نہیں ہوتا، لیکن جو باہر بیٹھ کے آبزرو کرتا ہوں وہ یہی ہے کہ جس پارٹی کے موقف میں زیادہ مضبوطی ہوتی ہے اس موقف کو منا لیا جاتا ہے. اور یہ جو پی ڈی ایم ہے، یہ میں آپ سے گزارش کر دوں، یہ پی ڈی ایم صرف سیاسی اچیومنٹ کے لیے نہیں ہے. یہ پی ڈی ایم اس پاکستان میں بڑھتی ہوئی بے روزگاری، بڑھتی ہوئی کرپشن، اور سب سے بڑی چیز جو ہے اس ملک کی ایک جو معاشی حالت ہے اس کو درست کرنے کے لیے پی ڈی ایم چاہتی ہے کہ اس ملک میں نالائقوں کی، اچھا نااہل کی، سر، یہ دیکھیں شیخ اور صاحب، یہ بڑی امپورٹنٹ بات آپ کر رہے ہیں، لیکن اس کا الٹرنیٹیو کیا ہے؟ عوام کے سامنے پی ایم ایل این کون سا وائٹ پیپر لے کر آئی ہے؟ الٹرنیٹیو اس سے بہتر چیزیں پیش کی گئی ہیں؟ وائٹ پیپر میں شیڈو آپ کو گورنمنٹ گزارش، کدھر ہے آپ لوگوں کی؟ شیڈو اچھا فائنانس میں منسٹر نے کیا پیش کیا ہے؟ یہ چیزیں بھی اپوزیشن سے لوگ پوچھتے ہیں نا، برطانوی کی بات کرتے ہیں، جمہوریت کی بات کرتے ہیں، یہ والی چیز مسنگ نظر آتی ہے پاکستانی اپوزیشن میں. میں جو گزارش آپ کو کروں، اپوزیشن یہ ساری چیزیں جو جتنے بھی ایشوز ہیں ان پہ اپنا موقف تو پیش کرتی ہے، اس کو اٹھاتی بھی ہے اس ایشوز کو. اور فورم بھی آپ کے پاس موجود ہے، سینٹ کا فورم موجود ہے، قومی اسمبلی کا فورم موجود ہے، اس پہ ان ایشوز پہ بحث بھی ہوتی ہے، اس ایشو پہ نشاندہی بھی ہوتی ہے. یہ آپ نہیں کہہ سکتے کہ اپوزیشن اس جو بنیادی مسائل ہیں ان پہ بات نہیں کرتی یا ان اجاگر نہیں کرتی، تو کرتی ہے. وائٹ پیپر تو اس وقت لایا جاتا ہے نا جب یہ چیز کوئی ابہام ہو یا پوشیدہ ہو یا کوئی چیز سامنے نہ آ رہی ہو. اب لیکن روزانہ کی بنیاد پہ بہت سارے ایسی چیزیں جو سامنے آ رہی ہیں جس کو مطلب آپ یہ سمجھ کے بہت بڑے بڑے بلنڈر ہو رہے ہیں، بہت بڑے بڑے بلنڈر ہو رہے ہیں. ابھی آپ دیکھ لیجیے ریسنٹلی جس پہ پوری قوم ایک اسٹیٹ کے ہے، جس کو آپ یہ کووڈ-19 کہتے ہیں، جس کو آپ کرونا وائرس بھی کہتے ہیں، اس کے لیے آپ نے ویکسین منگوانی تھی، ویکسین آنی تھی. پہلے تو چائنا نے مہربانی کی، انہوں نے مفت دے دی. اس کے بعد آپ نے پرائیویٹ کمپنیز کو امپورٹ کرنے کی اجازت دے دی. مطلب اس پہ بھی کسی قسم کی کوئی کنٹرول ہی نہیں ہے کہ آپ کتنے کی امپورٹ کر رہے ہیں، آپ کتنے پرسنٹ اس پہ اپنا پروفٹ رکھ کے آپ مارکیٹ کریں گے، اس کا کوئی چیز نہیں ہے. اب اس پہ اگر آپ بولیں گے تو پھر بات تو پھر وہی آ جاتی ہے، دبانے کی کوشش کی جاتی ہے، نائب کے نوٹسز بھجوا دیے جاتے ہیں، یا پھر اور کئی حربے ہیں جس پہ کوشش کی جاتی ہے. تو میرا خیال میں اب وائٹ پیپر یا بلیک پیپر لانے کی ضرورت نہیں ہے. یہ سب چیزیں اب آپ اچھا، کے اب آپ سامنے نے نیب منظر کی میں. وہ پیشی کا بھی آپ نے ذکر کر دیا جو ملتوی ہوئی ہے، یہ اس کو آپ لوگ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ پازیٹیو سائن. اور دوسرا ڈسکا کے بائی الیکشن، اب وہ بھی آگے چلے گئے ہیں، یہ دونوں چیزوں کا آپ کیسے، آپ کو اوپینین اور ورژن؟ اگر میں آپ کو گزارش کروں، میری بہت عرصے سے میں اس میدان میں ہوں، ایک طالب علم ہوں، سیکھتا رہتا ہوں. ابھی میری عمر تو سیکھنے کی نہیں ہے، لیکن بھارت میں بھی سیکھتا رہتا ہوں. تعلیم کے لیے، عقل کے لیے تو ضرور نہیں ہوتا عمر کا بڑا ہونا، تو آپ کسی کو بھی کچھ بھی سیکھتے ہیں. لیکن یقین کیجیے، میں آپ کو یہ باعث نہیں ہوں،
میں آپ کو یقین کے ساتھ یہ کہتا ہوں، میں نے اپنی زندگی میں، اپنی سیاسی کیریئر میں اس قسم کے حالات میں نے نہیں دیکھے، اور یہ بڑی خطرناک چیز ہو رہی ہے، اتنی خطرناک ہے جو آپ کے ملک کو اندر ہی اندر کھوکھلا کرتی جا رہی ہے۔ آپ دیکھ لیجیے، آج میں ایک جگہ دیکھ رہا تھا، سن رہا تھا کہ وہ کوئی بڑا عجیب سا واقعہ ہوا ہے پختونخوا میں، اور وہ لوگ اپنی لاشیں لے کے دھرنا دینے کے لیے اسلام آباد آ رہے ہیں۔ یہ مطلب ایک بڑی عجیب سی چیز ڈیولپ ہو رہی ہے، جس سے آپ کے انسٹیٹیوشنز جو ہیں وہ کمزور سے کمزور تر ہوتے جا رہے ہیں، اور یہ ملک کے لیے اچھی بات نہیں ہے۔ اور یہ واقعی ملک کے یہ لیے اس کو نہیں، اور سب کو اس پہ سوچنا بھی پڑے گا اور دیکھنا پڑے گا۔ اور دوسرا، آپ نے کووڈ کی بھی جو بات کی ہے وہ بھی آپ کا بڑا امپورٹنٹ میسج ہے، کیونکہ اس پہ سب کو ایک ساتھ مل کر ایک چیز کرنی ہوگی، اور چیزیں ہوں گی، سیاست تو ساتھ ساتھ چلتی بھی رہتی ہے۔ بہت شکریہ آپ میں کے ایک ٹائم کا۔ جی جی، آپ کچھ بات کہنا میں چاہ رہے ہیں؟ آخر میں ایک میری بات جی سن لیجئے، میں شاید آپ کے بھی کام آئے گی۔ دیکھیں، اس میں سب کو اکٹھا کرنے کے لیے سب سے جو بڑی ذمہ داری ہوتی ہے وہ ہوتی ہے حکومت وقت کی، لیکن حکومت وقت اپنی انا تکبر سے باہر نکلے گی تو پھر بات بنے گی نا۔ وہ تو اس طرح تکبر اور اپنی انا اور اپنے خیال میں ہے کہ شاید وہ سمجھتے ہیں کہ باقی دنیا جو ان کی غلام ہے، تو یہ معاملہ زیادہ دیر چلے گا نہیں۔ چلے، آپ کا اپنا ورژن۔ بہت شائم کا شیخ روہیل اصغر ہمارے ساتھ موجود تھے، اور پرائم منسٹر کا گلہ ہے کہ جو ان کی پہلی سپیچ تھی جس میں اپوزیشن کرنا چاہ رہے تھے، وہاں پہ ان کو بات نہیں کرنے دی گئی۔ بارہا اس کا ذکر بھی کرتے ہیں، ان کے دل میں بھی وہ بات ہے، دیکھتے ہیں۔ لیکن اس طرح کے جو ملکی معاملات ہیں جو بڑے کرٹیکل ہیں، اس پہ سب کو بیٹھنا ہوگا اور سوچنا ہوگا۔ بہت شکریہ آپ کے ٹائم کا شیخ روہیل اصغر۔ یہ تو تھا آج کا پروگرام انسائٹ۔ کل مزید موضوعات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے فواد خورشید کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔